النعم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوب عندهم في التوراة والإنجيل. صلوات عليه دائما. سورہ فاتحہ کی اجتماع سے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید تلاوت فرما کر سید علی اختر صاحب مرحوم، قیصر جہاں بیگم صاحبہ مرحومہ، سید محمد عسکری صاحب مرحوم اور عابدہ بیگم صاحبہ مرحومہ، ان سب کی روحوں کے لیے اور جملہ مومن و مومنات کی روحوں کے لیے یہ سارے ثواب فرما دیجیے. ظاہر کے سلسلے کے آخری مجلس ہے، بٹ مجھے کانپور بھی جانا پڑ گیا، صبح نکلا اور اب ابھی 7 بجے قریب واپسی ہوئی، تو تھکن بھی بہت زیادہ ہے. ایک بار کچھ کوشش ہوگی انشاءاللہ کہ جو باتیں رہ گئی ہیں اس کو سمیٹ کر آپ کے سامنے پیش کیا جائے. سورہ اعراف کی آیت کریمہ جس پہ اعلان ہو رہا ہے کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی، یہ جو مسلمان جو مومنین جس رسول کا اتباع کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، یہ رسول بھی ہے، نبی بھی ہے، امی بھی ہے، اور صرف قرآن مجید ہی میں اس کا تذکرہ نہیں ہے بلکہ قرآن کے علاوہ جو دیگر الہی کتابیں ہیں ان میں بھی اس کا ذکر موجود، اس کا تذکرہ موجود ہے. تورات میں بھی، انجیل میں بھی، زبور میں بھی، تمام اس سے قبل کی جتنی بھی صحیفیں ہیں ان سب میں تذکرہ ہے. اور میں نے عرض کیا کہ قرآن میں اگر تذکرہ ہے اور آج تک تذکرہ محفوظ، تو وہ اس لیے محفوظ ہے کیونکہ قدرت نے اعلان فرمایا ہے کہ میں قرآن کی حفاظت کر رہا ہوں. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، قدرت کی طرف سے اعلان کہ یہ قرآن مجید ہم نے نازل کیا ہے اور ہم اس کی حفاظت کر رہے ہیں، تو پورا قرآن محفوظ ہے. لیکن تورات کے لیے، زبور کے لیے، انجیل کے لیے، کسی اور صحیفے کے لیے قدرت نے پورے صحیفے کے لیے اعلان نہیں کیا. نہ تورات کے لیے اعلان ہے، نہ زبور کے لیے، نہ انجیل کے لیے، نہ کسی اور صحیفے کے لیے، لیکن ایک اعلان ہے وہاں کے لیے کہ ہاں ہم پورے صحیفے کی ذمہ داری نہیں لے رہے ہیں، لیکن اس بات کی ذمہ داری لے رہے ہیں کہ ان صحیفوں میں ذکر محمد و آل محمد محفوظ رہے. اور حقیقت بھی یہی ہے، اور بہت بڑی حقیقت ہے اور بہت بڑا اعجاز ہے کہ ہزاروں تبدیلیاں آ گئیں انجیل میں، پتہ نہیں کتنی تبدیلیاں آ گئیں تورات میں. آج سے جو 500 سال پہلے والی انجیل ہے وہ 200 سال پہلے والی نہیں ہے، اور جو 200 سال پہلے والی ہے وہ 100 سال پہلے والی نہیں ہے، اور جو 100 سال پہلے والی ہے وہ 50 سال پہلے والی نہیں ہے، اور 20 سال میں پتہ نہیں کتنی تبدیلیاں انہوں نے کی ہیں. لیکن اس کے بعد بھی، اتنی تبدیلیوں کے بعد بھی، اتنے چینجز کے بعد بھی، اگر جو کئی جگہ پہ انہوں نے تھوڑی تھوڑی تبدیلیاں کر دی ہیں، لیکن اس کے بعد بھی جو ریفرنسز ہیں وہ اس کو وہ مٹا نہیں سکے. میں نے کل کے مجلس میں عرض کیا تھا کہ جو ریسرچ اسکالرس ہیں، جو محققین ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ 114 مقامات انجیل اور تورات میں ایسے ہیں کہ جہاں پر حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ریفرنس ہے. جناب عیسیٰ فرما رہے ہیں کہ بہتر ہے کہ میں چلا جاؤں، میرا جانا بہتر ہے، کیونکہ اگر میں نہیں جاؤں گا تو وہ نہیں آئے گا جو تمہارا مددگار ہے. یہاں کے اوپر اب جو لفظ اصل ہبرو زبان میں تو ہے نہیں، اب جو ٹرانسلیشن ہے اس کا،
تو ٹرانسلیشن جو ہے اس میں ہیلپر کا لفظ ہے, جبکہ اصل جو ہبرو زبان ہے اس میں پارخلیت کا لفظ ہے. اس کو ٹرانسلیٹ جب کیا انگلش میں تو اس کو انہوں نے ہیلپر کر دیا, جبکہ علماء کا کہنا یہ ہے, جو ریسرچ کرنے والوں کا کہنا یہ ہے کہ فارقلیت کا مطلب یہ ہے کہ جس کی تعریف کی گئی ہو, جو قابل مدح ہو, جس کی تعریف کی گئی ہو. تو فارقلیت کے معنی ہے جس کی تعریف کی گئی ہو, اور محمد کے معنی بھی یہی ہے کہ جس کی تعریف کی گئی ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ دراصل یہ رسول کا تذکرہ ہے جو توریت پہ کیا جا رہا ہے, صلوات بھیجے محمد, یہ رسول اللہ کا تذکرہ ہے جو انجیل میں ہو رہا ہے اور نیو ٹیسٹامنٹ میں ہو رہا ہے. اس کے بعد بہت ایک خاص جملہ جو ہے جو بالکل متفق ہوتا ہے وہ یہ کہ وہ فرمایا کہ وہ شخص وہ جو نبی آئے گا, وہ نبی وہ ہوگا جو اپنی طرف سے کوئی گفتگو نہیں کرے گا, اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہے گا, بلکہ قدرت نے اعلان کیا کہ جو میرا حکم ہے لفظ بلفظ وہی پہنچائے گا. وہ اپنی طرف سے زبان سے ایک حرف بھی ادا نہیں کرے گا. ماں یہ صفت بیان کی جا رہی ہے تو قرآن میں اعلان ہو رہا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, صلوات بھیجے محمد, یہ رسول وہ ہے جو اپنی مرضی سے کلام ہی نہیں کرتا ہے کہ جب تک کہ اللہ کی وحی نازل نہ ہو جائے. اسی لیے ایک اور, کیونکہ انجیل کی بہت اس کے ایڈیشنز ہیں اور بہت تبدیلیاں آئی ہیں, اور ایک زمانے میں تو 50 انجیلیں موجود تھیں جو گھٹا کے 4 کی گئی ہیں, کم کر کے 4 کی گئی, ورنہ 50 انجیلیں تھیں. تو اس میں الگ الگ دائرہ ریفرنسز ہیں, تو اس میں ایک ریفرنس اور بھی ہے جس کا میں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ یہ نبی جو آئے گا, جان کے چیپٹر 16 میں یہ تذکرہ موجود ہے کہ جب یہ جان کے سلسلے میں, جان پیغمبر کے سلسلے میں, انگریزی میں تو جان ہے لیکن یہ عربی میں کہا گیا کہ جناب یحییٰ تھے, عربی میں ان کا نام جناب یحییٰ. یہ جب یروشلم میں تشریف لائے تو ان سے جو یہودی کاہن تھے انہوں نے پوچھا, بہت توجہ رہے, بہت اہم پہلو اس موضوع کا, بہت اہم پہلو یہ ہے جو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. انگلش میں جان ہے لیکن عربی میں جناب یحییٰ, جناب یحییٰ پیغمبر تھے. جب وہ یروشلم میں آئے تو ان سے جو یہودی کہیں تو انہوں نے پوچھا کہ کیا آپ مسیح ہیں, پوری توجہ رہے, کیا آپ مسیح ہیں؟ یہ کہا نہیں میں مسیح نہیں ہوں. اس کے بعد جو آپ لفظ استعمال کیا, جو نام استعمال کیا, وہ سنیے, کیا آپ ایلیا ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں میں ایلیا بھی نہیں ہوں. اچھا آپ وہ نبی ہیں جو ایلیا کا بھی نبی ہے؟ کہنے نہیں میں وہ بھی نہیں ہوں. اس کا مطلب ہے کہ یہودیوں کو 3 شخصیتوں کا انتظار تھا. توجہ چاہتا ہوں, یہودیوں کو 3 شخصیوں کا انتظار تھا, جناب مسیح, جناب عیسیٰ, ایلیا, اور ایک وہ نبی جو ایلیا کا بھی نبی. اب عیسائی دنیا سے یہ پوچھنا ہے, یہودی دنیا سے پوچھنا ہے کہ مسیح تو آ گئے مگر وہ ایلیا کہاں ہے, مسیح تو آ گئے مگر وہ نبی کہاں ہے کہ اس کی یہودی تلاش میں ہے. ایک سلوات بھیج دے پر محمد, اور اس نبی کی جو صفتیں بیان کی جا رہی ہیں وہ ہو بہو ہمارے رسول کے اوپر پوری اترتی ہیں. اس سے پہلے بھی جناب موسیٰ کا جو کلام تھا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا, اسی طرح سے جناب عیسیٰ نے جو صفتیں بیان کی ہیں وہ بھی اسی رسول کے اوپر منطبق ہو رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ جناب عیسیٰ آ گئے لیکن ایلیا کہاں ہیں, وہ ایلیا کا نبی کہاں ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشی گوئی توریت میں بھی, انجیل میں بھی ہے, اور ایلیا سے مراد مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام. جس وقت جناب عیسیٰ کو سولی دی جا رہی تھی, جناب عیسیٰ کو سولی دی جا رہی تھی, تو اس وقت آج کی انجیل میں بھی جملے محفوظ ہیں کہ اے ایلیا آپ کہاں ہیں, میری مدد کے لیے کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ اے ایلیا آپ کہاں, آپ میری مدد کے لیے کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ یہاں کے اوپر ٹرانسلیشن میں لکھا جاتا ہے کہ ایلیا سے مراد گاڈ ہے, ایلیا سے مراد اللہ ہے, لیکن جیبل گلیڈن نام کے ایک بہت بڑے اسکالر نے, عیسائی اسکالر ہے, کرسچن اسکالر ہے, اس نے جو کمنٹری لکھی ہے, پوری توجہ رہے,
उसने जो न्यू टेस्टामेंट पर कमेंट्री लिखी है उसने कमेंट्री में लिखा है कि हिब्रू जबान में एलिया कभी भी गॉड के लिए इस्तेमाल ही नहीं हुआ। हिब्रू जबान में एलिया कभी गॉड के लिए इस्तेमाल ही नहीं हुआ। उसकी ईसाई है, ईसाई लिख रहा है, कमेंट्री में लिख रहा है, वो लिख रहा है कि एलिया कभी हिब्रू जबान में, इब्रानी जबान में गॉड के लिए और खुदा के लिए इस्तेमाल ही नहीं हुआ, बल्कि एलिया के वही मानी है जो अरबी में अली के मानी है। एक सलवात भेज दे पर मोहम्मद, एलिया के वही मानी है जो अरबी में अली के मानी है। इसीलिए खैबर में ये वाकया बहुत मशहूर और मारूफ है कि मौला कायनात जब खैबर के दरवाजे के पास पहुंचे हैं, खैबर के दर के पास पहुंचे हैं, तो वहां पत्थर के ऊपर अलम नस्क करके आपने पुकार कर ऐलान किया था कि आना एलिया फिल इंजील, ए यहूदी सुन लो कि जिस एलिया का इंतजार तुम्हें है वह एलिया मैं ही हूं। सलवात भेजते हैं इसके अलावा एक और वाकया है जो मौला कायनात के सिलसिले में है कि आप एक मरतबा तशरीफ लिए जा रहे थे, तशरीफ लिए जा रहे हैं और असहाबे किराम साथ, दरमियान में दरिया आता है, वहीं पर एक राहिब था, एक ईसाई इबादत गुजार था, उससे मौला अली ने पूछा और उनकी जो साहब तो पूछा कि भाई यहाँ पर कोई किश्ती का इंतजाम है कि नहीं है, तो उसने कहा कि यहाँ पर न कोई किश्ती है न इधर कोई पुल है, बल्कि आपको काफ़ी कई घंटे के फासले के बाद जब आप जाएंगे तो उसके बाद आपको वहाँ पर पुल मिलेगा और वहाँ पर किश्तियाँ भी मिल जाएंगी और पुल भी मिल जाएगा, आप उसे इस दरिया को पार कर सकते हैं। उसके बाद रिवायत कहती है कि मौलाना ने उसी वक्त आपने अपने एजाज से आपने वो दरिया जो था वो हवा में, फिजा में आप परवाज करते गए और परवाज करते हुए आपने वो पूरा दरिया पार किया। ये ईसाई पादरी जो था ये मंजर देख रहा था, वो ईसाई राय बहुत पुराना इबादत गुजार था, वो मंजर देख रहा था, उसने कहा कि ए हवा में परवाज करने वाले शख्स अब तुम मेरा कमाल भी देखो, मेरा कमाल भी देखो। ये कहकर वो पानी पर चलने लगा और पानी उसके लिए बिल्कुल फर्श की तरह से हो गया। पानी के ऊपर चलता हुआ वो मौला के पास पहुंच गया कि तुम फिजा में उड़े, हम मैं पानी पर चलता हुआ आया हूं। मौला अली ने मुस्कुरा कर कहा कि तुम जेरे लब कुछ कह भी रहे थे वो भी बता दो क्या कह रहे थे, कुछ तुम जबान से दोहरा भी रहे थे ये भी तो बताओ क्या दोहरा रहे थे। कहा कि हाँ हमारी पुरानी किताबों में एक मुकद्दस नाम है, हमारी पुरानी किताबों एक मुकद्दस नाम है, वही नाम मैं दोहरा रहा था, वही मैं नाम ले रहा था जिसकी वजह से ये पानी जो है मेरे लिए फर्ज बन गया। कहा नाम भी तो बताओ कि क्या दोहरा रहे थे। कहा हमारी मुकद्दस किताबों में एलिया नाम है, वही मैं विर्द कर रहा था। मौला अली ने फरमाया कि क्या एलिया का अगर तुम मुलाकात करना चाहते हो एलिया से। कहा हाँ, इसीलिए तो मैं जिंदा हूं आज तक कि एलिया से मुलाकात करो। मौला ने फरमाया कि अना एलिया, मैं ही एलिया हूं। सलवात भेज दे। तो इसका मतलब यह है कि इंजील, तौरात और जितनी भी किताबें हैं उनमें जो एलिया के लफ्ज आ रहा है वो वही है कि जो अली के मानों में है, और इसी तरह से हुजूर के सिलसिले में जो रेफरेंसेस हैं वो बिल्कुल क्लियर हैं। मैंने कहा था कि जो हिंदू स्क्रिप्चर्स हैं उसमें भी आपको रेफरेंसेस मिल जाएंगे, पुराणात में मिल जाएंगे, पुराना में, वेद में और उपनिषद वगैरह में, उसमें भी स्कॉलर्स ने जो उस पर रिसर्च की है उसमें आपको इमाम हमारे तस्करे मिलेंगे, इसमें हुजूर सरवर कायनात का तस्करा भी है, मौला अली का तस्करा भी है, ये सब तस्करे उसमें है। जाहिर है कि वो तमाम चीज़ें जो है वो किताबों में मौजूद है, तो हल्का सा एक इशारा करना चाहता हूँ। पहले याद कर दूँ कि तौरात का एक बहुत कदीम नुस्खा मिस्र में महफूज है, तौरात का एक बहुत कदीम नुस्खा मिस्र में महफूज है जिसमें जनाब दाऊद के कुछ इरशादात हैं, जनाब दाऊद के कुछ इरशादात हैं। मैं तो समझता हूँ उससे वाज़े कोई पेशीन गोई नहीं हो सकती तो जनाब दाऊद ने फरमाई, और तौरात के कदीम नुस्खे में वो मौजूद है। जनाब दाऊद फरमा रहे हैं अपने मानने वालों से कि देखो तुम्हें तुम्हारे लिए इताअत वाजिब है उस काबिल एहतराम शख्सियत की कि जिसका नाम एलिया है,
اس قابل احترام شخصیت کی اطاعت واجب ہے تم سب کے اوپر, اس کا نام ایلیا ہے, اور اس کی اطاعت ہی میں دنیا اور آخرت دونوں کی فلاح جو ہے وہ پوشیدہ ہے. اسی کی بہت توجہ رہے, اسی کی اطاعت میں, اسی کی پیروی میں, اسی کی فرما برداری میں دنیا اور آخرت دونوں کی فلاح پوشیدہ ہے. اور اس عظیم شخصیت کا دوسرا نام حیدر ہے. ایک سلوات بھیجے پر محمد, اس عظیم شخصیت کا دوسرا نام حیدر ہے. دوسرا نام حیدر ہے کہ جو بے سہاروں کا سہارا ہے, جو شیر کی طرح سے بہادر ہے, اور اس کی ولادت کعبے میں ہوگی. سلوات بھیج دے گا. تو اس طرح سے یہ ریفرنسز جو ہے پرانی جو نسخے ہیں اس میں بھی موجود ہے, اور آج کی جو جدید جو بائبل ہے اور آج کے جو اولڈ ٹیسٹامنٹ اس میں بھی ریفرنسز مل جائیں گے. اور ہندوؤں کے جو رہنما ہیں کرشن, ان کے سلسلے میں بھی یہ تاریخ موجود ہے کہ انہیں جو مجادات کی ہے اس میں بھی انہیں نے رسول اللہ کا ذکر بھی کیا ہے اور مولا کائنات کا ذکر بھی کیا ہے. خود رسول اللہ کا تذکرہ بھی ہے, مولا کائنات کا تذکرہ بھی ہے. اور وہ ظاہر ہے کہ وہ جو ہندوؤں کی قدیم کتابیں ہیں اس میں یہ موجود ہے کہ کرشن جی اپنے مناجات میں کہہ رہے ہیں کہ اے میرے پیدا کرنے والے, پیدا کرنے والے, تجھے تیری ذات کی قسم ہے, اور تجھے اس کی قسم ہے جو تیرا محبوب ہے. توجہ رہے, تجھے تیری ذات پاک کی قسم ہے, اور تجھے اس کی قسم ہے جو تیرا محبوب ہے. تجھے اس کی قسم ہے کہ جس کی وجہ سے تو نے زمین و آسمان کو خلق کیا ہے. تجھے اس کی قسم ہے کہ جس کی وجہ سے تو نے زمین و آسمان کو خلق کیا ہے, اور تجھے اس شخصیت کی قسم جو تیرے محبوب کو بہت محبوب ہے. ایک سلوات بھیج دے بلد آباد. تجھے اس شخصیت کی قسم ہے کہ جو تیرے محبوب کو بہت محبوب ہے, کہ جس کا نام آہلی ہے, اور وہ دنیا کی سب سے مقدس عبادت گاہ میں ایک سیاہ پتھر کے پاس, ایک سیاہ پتھر کے پاس جلوہ گر ہوگا. اس سیاہ پتھر کیا ہے؟ حجر اسود کے کیا ترجمہ ہوگا؟ حجر اسود کے کیا ترجمہ ہے؟ حجر مانی پتھر, اسود مانی سیاہ. اس کا مطلب ہے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کا تذکرہ ہو رہا ہے. سلوات بھیج دے بار. اس سلسلے میں زیادہ وقت نہیں لینا ہے, تھکن بھی مجھے بے انتہا زیادہ ہے, لیکن بار بار میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے سامنے جو ہے کم از کم یہ موضوع جو ہے وہ مکمل ہو سکے. اگر سے ظاہر کہ بہت سی چیزیں چھوٹ گئی ہیں, کیونکہ ظاہر کہ بہت سی عبارتیں بہت طویل ہیں جو ظاہر میرے لیے ممکن نہیں کہ ان کو لوز بلوز یاد رکھ سکوں, زیادہ ہلکا ہلکے ایسے اشارے درج کر رہا ہوں. مہاتما بدھ کے سلسلے میں بھی قدیم کتابیں مل جائے گا کہ انہیں نے بھی مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے مناجات فرمایا. دیکھیے ممکن نہیں ہے, سمجھ جو رہے, ایک بنیادی چیز پیش کر دوں بچوں جماعتوں کے لیے, ممکن ہی نہیں کہ اتنی بڑی سرزمین ہندوستان اور کوئی نبی نہ آیا ہو. امپاسبل ہے, ناممکنات میں سے ہے کہ اتنی بڑی سرزمین ہو اور کوئی اللہ کی طرف سے پیغمبر نہ ہو, کوئی اللہ کی طرف سے رسول نہ ہو, کوئی اللہ کی طرف سے نمائندہ نہ ہو. اسی لیے علماء نے اجازت نہیں دی ہے کہ کسی بھی ہندوستان کے جو پرانے رہبر ہیں ان کا نام لے کر برا کہا جائے. اجازت نہیں دی ہے, نہیں دی ہے, کیونکہ یہ بات کہی گئی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے تعلیمات میں تحریف کر دی گئی ہو سکتا ہے ان کے ارشادات میں تحریف کر دی گئی ہو سکتا ہے کہ جنہیں جو بتایا ہو, جو تعلیم دی ہو, اس میں تحریف کر دی گئی ہو, مگر ہو سکتا ہے کہ وہ نبی رہے ہو سکتا ہے وہ پیغمبر رہے ہوں. کیونکہ ممکن ہی نہیں کہ اتنی جہاں جو اللہ اعلان کر رہا ہے کہ ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی اور رہبر بھیجا ہے,
لكل قوم هاد، قرآن اعلان کر رہا ہے کہ لكل قوم هاد، ہر قوم کے لیے رہبر بھیجا ہے، ہر قوم کے لیے رہنما بھیجا ہے. تو ممکن ہی نہیں کہ اتنی قومیں بسنے والی ہندوستان میں ان کے لیے کوئی رہبر نہ بھیجا ہو، کوئی رہنما نہ بھیجا ہو. ہاں یہ ممکن ہے کہ جس طرح سے جناب عیسیٰ کی تعلیمات میں تحریف کر دی گئی، جس طرح سے جناب موسیٰ کی تعلیمات میں تحریف کر دی گئی، ہو سکتا ہے کہ ان انبیاء کی تعلیمات بھی تحریف کر دی گئی ہو اور اصل تعلیم ہم تک نہ پہنچی ہو. اسی لیے علماء نے منع کیا ہے کہ کبھی کسی بھی مذہب کے رہبر کا نام لے کر برا نہ کہو، سلوات بھیجے بر محمد. تو اسی لیے مہاتما بدھ کے سلسلے میں ان کی مناجات آج بھی محفوظ ہے، ان کے جو قول ہے وہ آج بھی محفوظ ہے کہ انہیں نے فرمایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ایک انتہائی مقدس اور پاکیزہ روح توجہ رہے، مجھے اپنے خواب میں نظر آئی اور اس نے مجھے خوشخبری دی، اس نے مجھے خوشخبری دی اور کہا کہ کیا تمہاری جتنی بھی عبادتیں ہیں وہ سب قبول ہوئی ہیں، تمہاری عبادتیں قبول ہوئی ہیں اور تم کو قبولیت کی سند دیتا ہوں، میرا نام آہولی ہے. جس طرح سے ہبرو میں ایلیا ہے، عربی میں علی ہے، اسی طرح سے پرانی سنسکرت میں آہولی ہے. صلوات بھیجے پر محمد. اور دیکھو اگر دنیا میں، دیکھیے اس سے اندازہ ہوتا ہے، دنیا میں مجھ سے ملاقات کرنا ہو تو ایک شگافتہ شدہ دیوار کے قریب ایک بچے کی صورت میں ملوں گا میں. ایک صلوات بھیجے پر نماز پر محمد. تو شگافتہ شدہ دیوار کون سی ہے اور وہ بچہ کون ہے جو وہاں پر تولد ہو رہا ہے، وہ سوائے مولا کائنات کا اور کون ہے کہ جو کعبے کی دیوار شگافتہ ہوئی اور مولا کا تولد ہوا. سلوات بھیجے پر محمد. بس توجہ رہ کرنا چاہتا ہوں. بس آپ دیکھیں ان کی مناجات ہے، عجیب و غریب ہے، عجیب و غریب مناجات ہے جو آج بھی قدیم بودھ مذہب کی کتابوں میں موجود ہے. وہ مناجات کیا ہے؟ ایک مرتبہ دشمنوں میں گھر گئے، ایک مرتبہ دشمنوں میں گھر گئے تھے مہاتما بدھ. تب ان کی مناجات ہے، مناجات ہے کہ اللہ سے، خالق سے، پیدا کرنے والے سے وہ مناجات کر رہے ہیں کہ اس کو بھیج دے، اس کو بھیج دے جو تیرا ہاتھ ہے. ارے توجہ رہے، پوری توجہ رہے، اس کو میری مدد کے لیے بھیج جو تیرا ہاتھ ہے، مجھ کے میری مدد کے لیے اس کو بھیج جو تیرا چہرہ ہے. ارے توجہ رہے، ارے پوری توجہ رہے، اس کو مدد کے لیے پکار رہے تھے مہاتما بدھ کہ جس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اے خدا جو تیرا ہاتھ ہے، جو تیرا دست و بازو ہے، جو تیرا چہرہ ہے اور جس کا نام تیرے نام پر ہے، کہ جس کا نام تیرے نام کے اوپر ہے، جو تیرا چہرہ ہے، جو تیرا ہاتھ ہے، جو تیری قدرت کا مظہر ہے، جو تیری طاقت کا مظہر ہے، تیرا نام پر اس کا نام ہے اور اس کے چہرے پر نگاہ کرنا ہزار عبادت سے افضل ہے. ایک سلوات پر نام آسکر محمد. تو سوائے مولا کائنات کے اور کون ہے جس پہ صفتیں پوری اتر رہی ہوں؟ سلوات پر محمد و آل محمد. کل میں نے ایک موضوع اختیار کیا تھا، میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی اس پر گفتگو ہو جائے، اور وہ کہ انہی کتابوں میں رسول اللہ کے لیے لفظ نور استعمال ہوا ہے کہ وہ نور ہے، وہ نور ہے، اور یہ بھی استعمال ہوا ہے کہ وہ پوری کائنات کے لیے ہے. کوئی بھی نبی پوری کائنات کے لیے نہیں، خود جناب عیسیٰ کے لیے انجیل میں موجود ہے کہ صرف اور صرف بنی اسرائیل کے لیے، صرف اور صرف بنی اسرائیل کے لیے. جناب آدم کاہے کے لیے؟ خلیفہ، انی جاعل فی الارض خلیفہ. اب قرآن کی اگر بات کی جائے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، زمین کے لیے بنایا جا رہا ہے. جناب نوح اپنی قوم کے لیے بھیجے جا رہے ہیں، جناب ابراہیم پوری کائنات کے لیے نہیں ہے، جناب موسیٰ مختصر علاقے کے لیے، جناب عیسیٰ صرف بنی اسرائیل کے لیے،
لیکن صرف اور صرف رسول اللہ کے لیے ارشاد ہوا ہے وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین, ہم نے عالمین کے لیے بھیجا ہے, توجہ رہے, ہم نے عالمین کے لیے بھیجا ہے, نہ آدم عالمین کے لیے ہیں, نہ نوح عالمین کے لیے ہیں, نہ ابراہیم عالمین کے لیے ہیں, نہ موسیٰ عالمین کے لیے ہیں, نہ عیسیٰ عالمین کے لیے ہیں, نہ یحییٰ, نہ زکریہ, نہ یوسف, نہ یعقوب, کوئی بھی نبی کسی کو سند نہیں دی اللہ نے کہ عالمین کے لیے ہم نے بھیجا ہے. کیا سبب ہے؟ جناب آدم کو یہ سند کیوں نہیں ملی؟ جناب نوح کو کیوں نہیں ملی؟ جناب ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, ان کو سند کیوں نہیں ملی؟ ارے کیونکہ ان کی نبوت بھی زمین تک محدود تھی اور ماننے والے بھی زمین تک محدود تھے. ارے توجہ چاروں صاحبہ نے ذوق کی, انسان بڑا چالاک ہے, انسان بڑا ہوشیار ہے, ارے بچنے کے ساتھ سارے طریقے ڈھونڈتا ہے وہ کہ کسی طرح سے کوئی طریقہ بچنے کا مل جائے. لہذا قدرت کو علم تھا, قدرت کو علم تھا کہ رسول کے ماننے والوں کے قدم خلا تک پہنچیں گے, چاند تک قدم پہنچیں گے, ہو سکتا کچھ نہیں پتا, کچھ نہیں پتا, ہو سکتا مریخ پر پہنچ جائیں, ہو سکتا زہر پر پہنچ جائیں. تو انسان بڑا ہوشیار اور چالاک ہے, ادھر زمین سے باہر قدم نکلے فور اس کی زبان پہ آ سکتا تھا. تو اب تو ہم شریعت کے دائرے سے باہر نکل آئے, اب تو ہم نبوت کے دائرے سے باہر نکل آئے, اب تو ہم اسلام کے دائرے سے باہر نکل آئے, لہذا ہم پر کوئی شریعت قانون جو ہے وہ لاگو نہیں ہو سکتا, اسلام کا کوئی قانون ہم پر جاری نہیں ہو سکتا, کیونکہ رسول تو زمین کے لیے تھے, ہم تو آسمان کا سفر کر رہے ہیں, ہم تو چاند پر پہنچ چکے ہیں, ہم تو مریخ پر پہنچ چکے ہیں. قدرت کو معلوم تھا کہ انسان کی فطرت کیا ہے, اس کے قدم چاند پر پہنچیں گے تو کہے گا کہ اب تو کوئی شریعت کا حکم ہمارے لیے نہیں ہے, اس کے قدم مریخ پر پہنچ جائیں گے تو کہے گا ہم کوئی اسلامی حکم ہمارے لیے نہیں ہے. اسی لیے قدرت نے پہلے پیش بندی کر دی, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم ان کو عالمین کے لیے بھیج رہے ہیں. ارے زمین کے دائرے کشش سے باہر نکل سکتے ہو, نبوت کے دائرے کشش سے باہر نہیں نکل سکتے ہو. تلوار پر محمد و آل محمد. ایک سلوات بلند آواز پر محمد و آل محمد. انجیل بھی کہہ رہی ہے کہ کائنات کے لیے یہ نبی, زبور بھی کہہ رہی ہے کائنات کے لیے نبی, توریت کا بھی اعلان کائنات کے لیے نبی, اور خود قرآن مجید اعلان کر رہا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم نے ان کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. کل نور پر گفتگو ہو رہی تھی اور یہ بات ہو رہی تھی کہ بھئی بہت سے خود مسلمان ایسے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ بھئی رسول اللہ نور نہیں تھے بلکہ خاک ہمارے جیسے تھے, جیسا ہم خاک کے بنے ہوئے ہیں اسی طرح سے رسول اللہ بھی خاک ہی سے بنے ہوئے تھے. ایسے کہنے والوں کے منہ میں خاک. ایک سلوات محمد, کیونکہ رسول رسول ہے اور امتی امتی ہے. آپ دیکھیں کہ رسول کہتے کس کو ہیں, صاحبان ذوق ہے انشاءاللہ, کوئی لفظ بھی ضائع نہیں ہوگا. رسول کہتے کس کو ہیں؟ رسول اس کو کہتے ہیں کہ جس کو پوری کائنات میں نگاہ قدرت منتخب کرے. رسول کون تھے؟ جن کو پوری کائنات میں نگاہ قدرت نے منتخب کیا تھا. ارے توجہ رہے, جن کو پوری کائنات میں نگاہ قدرت نے منتخب کیا تھا اس کو خاتم النبیین بنایا, ان کو محمد مصطفیٰ بنایا. صلوات بھیجے پر محمد. بس صاحبان ذوق دو تین جملے نظر کرنا چاہتا ہوں. ہم کو بھی جب بہت توجہ رہے, ہم کو بھی جب اپنے لیے کسی چیز کا انتخاب کرنا ہوتا ہے, ہم کو بھی جب اپنے لیے کسی چیز کا انتخاب کرنا ہوتا ہے تو اپنی نگاہوں کی وسعت کے مطابق, اپنی نگاہوں کی وسعت کے مطابق ہم ہر شے میں بہتر سے بہتر چیز کا انتخاب کرتے ہیں. اگر انگوٹھی کے لیے نگینے کی ضرورت ہوئی تو سڑک پر پڑے پتھروں کا انتخاب نہیں کرتے بلکہ ہیرے اور جواہرات کا انتخاب کرتے ہیں. اگر گلے کے لیے ہار کی ضرورت ہوئی تو سنگ موسیٰ سنگ خارا کا انتخاب نہیں کرتے
بلکہ جو قیمتی چمکدار موتی ان کا انتخاب کرتے ہیں. باقی روشوں کے لیے اگر پھولوں کی ضرورت ہوتی ہے تو جنگلی پھول لا کر نہیں لگاتے, بلکہ جو ہماری نگاہ منتخب پھول ہیں ان پھولوں کے ذریعے سے اپنے باغ کو زینت دیتے ہیں. تو جب ہم اپنے لیے منتخب کرتے, توجہ رہے, جب ہم اپنے لیے کسی شے کا انتخاب کرتے ہیں تو اپنی نگاہوں کی وسعت کے مطابق بہتر سے بہتر چیز کا انتخاب کرتے ہیں. تو جب قدرت نے اپنے لیے منتخب کیا, ارے توجہ رہے, جب قدرت کی نگاہ انتخاب چلی ہے, انشاءاللہ ایک لفظ بھی ضائع نہیں ہوگا, جب قدرت کی نگاہ انتخاب چلی ہے تو اس نے بھی ہر شے میں بہتر سے بہتر چیز کا انتخاب کیا. تمام زمینوں میں کعبے کی زمین کو چنا, تمام زمینوں میں کعبے کی زمین کو چنا, تمام پتھروں میں حجر اسود کو منتخب کیا, تمام پہاڑوں میں کوہ طور کو منتخب کیا, تمام درختوں میں شجر طور پر نگاہ انتخاب پڑی, تمام جانوروں میں ناقہ صالح کو چن کر اپنی نشانی بنایا, تمام ملائکہ میں سردار ملک جبریل کو چن کر سردار ملک کا عہدہ دیا. اب پوری کائنات میں جب انتخاب کا وقت آیا تو انسان کو چن کر اشرف المخلوقات بنایا. انسانوں میں انبیاء کا انتخاب ہے, انبیاء میں رسولوں کا انتخاب ہے, رسولوں میں اولو العزم پیغمبروں کو منتخب کیا ہے. اب اولو العزم پیغمبروں میں اپنے حبیب خاص محمد مصطفیٰ کو چن کر اپنا محبوب بنایا, اپنا محبوب بنایا. پر جملہ نظر کر چاہتا ہوں, یہ رسول کی ذات نہیں ہے بلکہ پوری کائنات کا عطر ہے, ہمارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. ایک سلوات پر بس وہی پرانے جملے کے اثرات, تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئے حضرات, کیونکہ پیچھے لوگ جو ہیں وہ دروازے میں کھڑے میں پھنسے ہوئے وہ شاید آ نہیں پا رہے ہیں. لہذا زحمت کیجیے آپ حضرات تھوڑی سی. ایک سلوات بلند آواز سبر محمد ایک سلوات اور ملاقات. دیکھیے بہت پڑھا لکھا مجمع ہے, اس کے لحاظ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں کہ ایک آیت پیش کی جاتی ہے, جس کے لیے ہو سکتا ہے کسی جوان کے سامنے پیش کی جائے تو وہ خاموش ہو جائے, ہو سکتا ہے کہ اس کا ذہن پریشان پر گندہ ہو جائے کہ بھئی بات تو صحیح ہے. کہا جاتا ہے کہ ہماری طرح کے بشر ہماری طرح کے انسان تھے, ہماری طرح کے بشر تھے ہماری طرح کے انسان تھے. اور دلیل قرآن مجید سے دی جاتی ہے کہ خود قرآن میں کہا جا رہا ہے قل انا بشر مثلکم, اے رسول کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. انا بشر مثلکم, ارے توجہ ہے, میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. لہذا جب رسول سے کہلوایا جا رہا ہے, دیکھیے بات بہت پیچیدہ ہے, جب رسول اللہ سے کہلوایا جا رہا ہے کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, تو جب ہم کہہ رہے ہماری طرح کیا تو آپ کیوں بگڑ رہے ہیں؟ بات پیچیدہ ہے, اس مسئلے کو حل کرنا ہے, اس مسئلے کو حل کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ پتھر کیا ہے, پتھر جو جمادات میں اس میں لمبائی ہے, گہرائی ہے, چوڑائی ہے. یہ پتھر ہے, لمبائی, گہرائی, چوڑائی, ڈائمینشنل, اس میں تھری ڈائمینشنل ہوتا ہے, لمبائی ہے, گہرائی ہے, چوڑائی ہے, پتھر ہے. مگر پتھر جب سے خلق ہوا اپنی جگہ سے ہلا نہیں کبھی, پر جہاں پر ہے وہیں پر ہے, وہ ہل نہیں سکتا, یعنی اس میں موومنٹ نہیں ہے, اس میں موومنٹ نہیں ہے. لیکن اب نباتات جو پیدا ہوئے ان میں وہی صفت پائی جاتی ہے جو پتھر میں پائی جاتی ہے, یعنی لمبائی ہے, گہرائی ہے, چوڑائی ہے, مگر ایک صفت کا اضافہ ہے اس میں, اس میں ایک صفت کا اضافہ, وہ کیا ہے, موومنٹ ہے اس میں. اس میں کیا ہے, نہیں اس میں نشو نما ہے, اس میں نشو نما ہے. پتھر جتنا ہے اتنا ہی پتھر رہے گا, پتھر بڑھ نہیں سکتا, اس میں نشو نما نہیں ہے. لیکن جو نباتات ہے وہ تھری ڈائمینشنل بھی ہے, گہرائی ہے, چوڑائی, لمبائی بھی ہے, مگر
نشو و نما بڑھنے کی قوت ان میں ہے, توجہ رہا, ان میں بڑھنے کی قوت ہے. یعنی ایک صفت کا اضافہ ہوا تو پتھر سے دانت بن گیا, توجہ رہا, ایک صفت کا اضافہ ہوا تو پتھر سے درخت بن گیا. وہ کون سی صفت ہے؟ بڑھنے کی قوت, نشو و نما کی قوت. جانور میں بھی یہی دونوں صفتیں پائی جاتی ہیں, لمبائی ہے, چوڑائی ہے, گہرائی ہے, اور نشو و نما ہے, بڑھتا ہے وہ. مگر ایک صفت کا اضافہ ہوا اس میں, وہ کیا ہے؟ موومنٹ. اس ایک صفت کا اضافہ, موومنٹ, اب وہ درخت سے حیوان بن گیا. تو ایک صفت کا اضافہ ہوا اور درخت سے حیوان بنا, وہ درخت سے حیوان بن گیا, کیونکہ درخت میں موومنٹ نہیں ہے, بس جہاں پر وہ جمع ہوا ہے وہ جمع ہوا ہے, وہاں موومنٹ نہیں اس کے اندر. وہ خود اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر سکتا, اپنی مرضی سے وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا. اب چوتھی منزلہ انسان کی, چوتھی منزل آئی, بہت توجہ رہے, چوتھی منزل آئی انسان کی, اس میں وہ تمام صفتیں موجود ہیں جو پتھر میں ہیں, اس میں وہ تمام صفتیں موجود ہیں جو درخت میں ہیں. یعنی تھری ڈائمینشن ہے, چوڑائی ہے, لمبائی ہے, گہرائی ہے, اور نشو و نما ہے. اس میں بڑھنے کی قوت ہے جو نباتات میں ہے, جو درختوں میں ہے. اسی طرح سے جانور میں جو صفت ہے موومنٹ کی, وہ اس میں پائی جاتی ہے. تو تینوں وہ صفتیں اس میں موجود ہیں کہ جو اس سے پہلے کے وجودوں میں ہیں, مگر ایک شے کا اضافہ ہوا اور انسان بنا. ارے توجہ رہے, ایک شے کا اضافہ ہوا انسان, وہ شے کیا چیز ہے؟ وہ عقل ہے. عقل آئی اور انسان بنا. تمام صفتیں وہ بھی موجود جو پتھر میں ہیں, وہ صفتیں بھی موجود جو درخت میں ہیں, وہ صفتیں بھی موجود جو جانور میں ہیں, مگر ایک صفت کا اضافہ ہوا یعنی عقل آ گئی. لہذا اب یہ جانور سے انسان ہو گیا, جانور سے انسان ہو گیا. اب نبی کیا ہوتا ہے؟ نبی وہ ہوتا ہے جس پہ ایک صفت اور بڑھی ہوئی ہوتی ہے. ارے توجہ رہے, ایک صفت اور بڑی بھی ہوتی ہے جس کو آپ چھوڑ دیتے ہیں. یو ہائے, میں وہ ہوں جس پر وہی نازل ہوتی ہے. ادھر وہی نازل ہوئی, ادھر عام انسان سے نبی بنا, ادھر عام انسان سے نبی بنا. تو جو فرق حیوان اور انسان میں ہوتا ہے, وہی فرق عام انسان کے نبی میں ہوا کرتا ہے. ایک سلوات بھیج دے بڑا نواز, ایک سلوات بلند آواز پر, محمد نہیں نہیں دوسری طرح سے پیش کر دوں اس کو. ارسطو نے, ارسٹوٹل نے انسان کی ڈیفینیشن کیا کی ہے؟ انسان کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ الحیوان. انسان کی ڈیفینیشن الحیوان. تو جب الحیوان اس نے ڈیفینیشن دی, تو حیوان تو بھینس بھی ہے, پھر حیوان تو گھوڑا بھی ہے, حیوان تو خچر بھی ہے. حیوان تو خچر سے نیچے جو جانور ہوتا ہے وہ بھی حیوان ہے. اس کا مطلب ہے کہ ارسطو کی ڈیفینیشن کے لحاظ سے ہم میں اور گائے میں کوئی فرق نہیں, ہم میں اور بھینس میں کوئی فرق نہیں, ہم میں اور گھوڑے میں کوئی فرق نہیں, ہم میں اور خچر میں کوئی فرق نہیں, ہم میں اور جو خچر سے نیچے والا جانور ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. کوئی بھی کہہ دے گا, بہت توجہ ہے, کوئی بھی کہے گا کہ آپ نے پوری ڈیفینیشن نہیں بیان کی. ارے توجہ ہے, پوری ڈیفینیشن نہیں بیان کی آپ نے, ناانصافی کی. خالی حیوان نہیں کہا ہے, بلکہ کہا الانسان و حیوان و ناطق. ارے توجہ ہے, الانسان و حیوان و ناطق. انسان ایسا حیوان ہے جو سمجھ بوجھ کر بولتا ہے, جو صاحب عقل ہے, جو صاحب فہم ہے, جو صاحب ادراک ہے. آپ نے پوری ڈیفینیشن نہیں بیان کی, آدھی بیان کی, صرف اتنا ہی کہا کہ انسان و حیوان, اور بلکہ حیوان اور انسان میں جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ تو آپ نے بیان ہی نہیں کی ہے, وہ لفظ ناطق.
यानी समझ बूझ कर बोलता है, साहिब अकल है, साहिब फहम है, तो मैं कहूंगा आपने भी तो आयत अधूरी पढ़ी। अनाप अचरण मिसलुकुम नहीं है बल्कि यूहा इलैया भी है। यही यूहा इलैया जो है वो आम इंसान में और नबी में फर्क पैदा कर देता है। सलवात भेज दे मकाम। अब मैंने कल बात शुरू की थी मगर मुकम्मल नहीं हो पाई थी क्योंकि फिर दूसरी बात रह जाती कि मैंने कहा था कि कुदरत ऐलान फरमा रही है कि इन्नी खालिकुन बशरन मिन तीन। बहुत संजीदा मौजू है क्योंकि इस पर गुफ्तगू बहुत होती है आमतौर से टीवी पर कि ये भी है कि रसूल हमारे जैसे थे और खाक हो गए और मिट्टी में मिल गए माजल्ला और दुनिया भर के खुराफात होती है। मैं चाहता हूं कि ये थोड़ा सा बच्चों जवानों तक संजीदा बहस पहुंच जाए, ये संजीदा गुफ्तगू पहुंच जाए और कुरान के जरिए से साबित करना चाहता हूं ताकि कोई मुसलमान इनकार ना कर सके, पूरी तवज्जो रहे। कहा इन्नी खालिकुन बशरन मिन तीन, मैं बशर बना रहा हूं मिट्टी से, मैं बशर बना रहा हूं मिट्टी से। ये कहने की क्या जरूरत थी कि बशर मिट्टी से बना रहा हूं? कल देखिए बात अधूरी रह गई थी, मैं चाहता हूं उसको मुकम्मल कर दिया जाए। ये क्यों कहा? इतना ही कह देना काफी था कि मैं बशर बना रहा हूं। ये क्यों कहा जब मैं मिट्टी से बशर बना रहा हूं? उसकी मिसाल मैंने दी थी कि कोई नानवाई कहीं पर रोटी पका रहा हो। मैंने अर्थ किया था कि यहां तो ऐसा नहीं होता है, बहुत कम, लेकिन अरब में और ईरान में तो बाहरी से रोटी ली जाती है, खवातीन को जहमत ही नहीं दी जाती। वहां वो यहां तो रोटियां बेचारी खवातीन पकाती, वहां खवातीन रोटियां नहीं पकाती बल्कि बाहर नानवाई से वो रोटी ली जाती है। आपने पूछा नानवाई से, रोटी पकाने वाले से, कि आपने ये रोटी कहां से पकाई है? उसने कहा कि गेहूं के आटे से। अरे तवज्जो, गेहूं के आटे से। ये उसने गेहूं की शर्त क्यों लगा दी? गेहूं की शर्त क्यों लगा दी? गेहूं की शर्त इसलिए लगाई कि आटा सिर्फ गेहूं का नहीं होता। अरे तवज्जो तवज्जो, आटा सिर्फ गेहूं का नहीं होता बल्कि जौ का आटा भी हो सकता है, बाजरे का आटा भी हो सकता है, किसी और अनाज का आटा भी हो सकता है। इसीलिए उसने कहा गेहूं का आटा, गेहूं की कैर लगाना खुद। अरे तवज्जो रहे, गेहूं की कैर खुद इस बात की दलील है कि आटा सिर्फ गेहूं से नहीं होता बल्कि गेहूं के अलावा भी कुछ अशिया ऐसी हैं कि जिससे आटा बन सकता है। अल्लाह ने फरमाया मैं बशर बना रहा हूं मिट्टी से, मिट्टी से। इसका मतलब है कि मिट्टी के अलावा भी बशर बन सकता है। अरे बहुत तवज्जो चाह रहा हूं, मिट्टी के अलावा भी बशर बन सकता है वरना तीन की शर्त ना होती। मिट्टी से बना रहा हूं और कुरान ने खुद मिसाल पेश कर दी, खुद मिसाल पेश कर दी जनाबे मरियम के सामने, जिस पर जिब्रील आते हैं तो ऐलान हो रहा है कि हमने जिब्रील को अपना रसूल बनाकर भेजा। अरे तवज्जो रहे, तवज्जो रहे, हमने हमने जिब्रील को रसूल बनाकर भेजा। वो क्या कुरान सविया, वो जिस वक्त मरियम के सामने पहुंचे हैं तो बशर की मिस्ल बन गए। अरे तवज्जो रहे, पूरी तवज्जो रहे, बशर की मिस्ल बन गए। कुरान कह रहा है कि हमने रसूल बनाकर भेजा लेकिन जब मरियम के सामने आए तो बशर की मिस्ल थे। जब मरियम के सामने आए तो बशर की मिस्ल थे, जबकि फरिश्ते की डिफिनीशन ये है कि मखलूकुन नूरीयुन यतशक्कलु बिअशकालिल मुख्तलिफा। फरिश्ता मलक एक ऐसी नूरी मखलूक है कि जो मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर सकता है, जो मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर सकता है। इसका मतलब है कि है नूर। अरे तवज्जो रहे, पूरी तवज्जो रहे, नूर भी है रसूल भी है। कुरान रसूल कह रहा है, नूर भी है रसूल भी है, मगर जब मरियम के सामने आया तो बशर की मिस्ल हो गया, बशर की मिस्ल हो गया। बस यही हमारा भी अकीदा है कि जब चले थे तब भी नूर थे, जब हमारे सामने आए तो
بشر کی مثل ہو گئے اور جب دنیا سے رخصت ہوئے تو پھر نور ہو گئے. ایک سلام بھیجے ورنہ آواز پر محمد والا. نہیں نہیں بس آخری جملہ سلسلے میں نظر کرنا چاہتا ہوں. آخری جملہ نظر کرنا چاہتا ہوں. جناب مریم کے سامنے جیسے ہی جبریل پہنچے انسانی شکل میں مریم ڈر گئی, مریم خوفزدہ ہو گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ بشر سمجھ رہی تھی, بشر سمجھ رہی تھی تبھی تو خوفزدہ ہوئی. بہت توجہ رہے, ارے بشر سمجھ رہی تھی تبھی تو خوفزدہ ہوئی. اگر ملک سمجھتی تو خوفزدہ نہ ہوتی, اگر فرشتہ سمجھتی تو خوفزدہ نہ ہوتی. بشر سمجھا تھا تبھی تو خوفزدہ ہوئی. تو مجھے اتنا بتا دو کہ جب مریم کی معصوم نگاہ بشر کے اندر چھپے ہوئے نور کو نہیں پہچان سکے تو ملا کی گناہگار نگاہ ارے بشر کے اندر چھپے ہوئے نور کو کیسے پہچان لے گی. ایک سلوات بھیج دے بردا بات بردا. ایک سلوات بردا بات بردا محمد. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ اور محمد و آل محمد علیہ السلام دوری مخلوقات ہیں. صلوات بھیج دے بر محمد. دامن وقت میں گنجائش نہیں رہی ہے. یہ اگر بشر کی صورت میں نہ آتے, دیکھیے بشر اس لیے کہ ہم سے تعلق رہے اور نور اس لیے کہ اللہ سے رابطہ رہے. بشر اس لیے کہ خدائی سے رابطہ رہے, نور اس لیے کہ خدا سے رابطہ رہے. ارے توجہ رہے, بشر اس لیے کہ خدائی سے رابطہ, نور اس لیے کہ اللہ سے رابطہ رہے. بشر اس لیے, پوری توجہ رہے, نور اس لیے کہ کوئی اپنا جیسا نہ کہے اور بشر اس لیے کہ کوئی خدا نہ کہہ دے. ایک سلوات بھیج دے اور آواز ایک سلوات بلند آواز پر محمد. یہ اگر بشر کی صورت میں نہ آتے تو ہمارے لیے نمونے عمل کیسے بنتے, ہمارے لیے نمونے عمل کیسے بنتے. اگر نور کی صورت میں ہوتے تو ہمارے نمونے عمل نہ ہوتے. بشر کی صورت میں اللہ نے بھیجا تاکہ ہمارے نمونے عمل بنے. بھوک ہمیں بھی لگتی تھی, ان کو بھی لگتی تھی, پیاس ہمیں بھی, پیاس انہیں بھی, جسم کو ان کی بھی تکلیف, ہم کو بھی تکلیف. کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر وہ نمونے عمل نہ ہوتے. بھوک اور پیاس نہ لگتی ہوتی تو جتنے بھی چائے روزے رکھتے, نہ بھوک محسوس ہو رہی نہ پیاس محسوس ہو رہی ہے تو ہمارے نمونے عمل نہ ہوتے. ہمارے نمونے عمل نہ ہوتے, فوراً کہہ دیتا انسان کہ آپ تو ہزاروں روزے رکھ ڈالیے, آپ کو کیا پتا چل رہا ہے. ہم سے پوچھیے کہ بھوک کیا ہوتی اور پیاس کیا ہوتی. لہذا بشری صفات کے ساتھ بھیجا ان کو تاکہ ہمارے لیے نمونے عمل بن سکے. اگر میدان جہاد میں ہمارے قدم نہیں جمے تو ہم کہہ سکتے تھے کہ صاحب ہم تکلیفیں نہیں برداشت کر سکے تیر کی تلوار کی, اور آپ کو تو کچھ اثر ہی نہیں ہوتا ہے, لہذا جتنی جنگیں لڑی ہے آپ کو تو جس میں کوئی اثر ہی نہیں ہوتا, لہذا تلواروں کا بھی اثر ہو رہا ہے, تیروں کا بھی اثر ہو رہا ہے, بھوک کا بھی اثر ہو رہا ہے, پیاس کا بھی اثر ہو رہا ہے, اور پڑھتے ہوئے کوڑوں کا بھی اثر ہو رہا ہے. اسی لیے ان کو بشر کی حیثیت سے بھیجا گیا تاکہ ہمارے لیے نمونے عمل بن سکے, ہمارے نمونہ بن سکے کہ دیکھو اس طرح سے دین کے لیے مصیبتیں برداشت کی جا سکتی ہیں, اس طرح سے مسائل برداشت کیے جا سکتے ہیں. کربلا کے میدان میں آقا حسین مسائل برداشت کر رہے ہیں, اتنے مصائب اتنے مصائب کہ تاریخ انبیاء میں مجموعی طور پر اتنے مصائب نہیں پڑے کہ جو ایک دن حسین پر پڑے. ایک دن میں آقا حسین پر مصیبتیں پڑی. آپ دیکھیں انسان کی نفسیات ہے, انسان کی نفسیات یہ ہے کہ اس کو اپنے اوپر تکلیف ہو تو اس کو اتنا زیادہ احساس نہیں ہوتا, لیکن اگر بچہ اسی تکلیف میں مبتلا ہو جائے
لخت جگر، اولاد، تو انسان کو ہزار گنا زیادہ احساس ہوتا ہے، ہزار گنا زیادہ محسوس ہوتا ہے. خود 104 بخار ہے، ادھر بھی ٹہل رہے ہیں، ادھر بھی جا رہے ہیں، ادھر بھی دوڑ رہے ہیں، ادھر بھی دوڑ رہے ہیں، احساس بھی نہیں ہو رہا ہے. لوگ کہیں ڈاکٹر کو دکھا دیجیے 104 بخار، کہا دکھا دیں گے، دکھا دیں گے، ابھی دکھا دیں گے، موقع ملتے ہی دکھا دیں گے. لیکن بچے کو ہلکی سی حرارت ہو جائے، پھر ماں باپ کی تڑپ دیکھیے، پھر ماں باپ کی بے چینی دیکھیے، تو مجھے یقین ہے کہ آقا حسین کو اپنی پیاس کا اتنا احساس نہیں ہوتا ہوگا جب سکینہ کو تڑپتے دیکھتے ہوں گے، جب چھوٹے چھوٹے بچوں کو فریاد کرتے دیکھتے ہوں گے، جب نردے سے علی اکبر کو اس عالم میں دیکھتے ہوں گے کہ ایسا لگتا تھا کہ پیاس ابھی بچہ دم توڑ دے گا، تو دل کا کیا عالم ہوتا ہوگا. ہاں بچی کا تذکرہ آیا، میں چاہتا ہوں دو جملے عرض کر دوں، عرض کر چکا ہوں لیکن بارہ وہی پہلو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ جہاں ماں باپ کی نفسیات ہوتی ہے وہاں کچھ بچوں کی بھی نفسیات ہوتی ہے، کچھ چھوٹے چھوٹے بچوں کی بھی نفسیات ہوتی ہے. وہ نفسیات کیا ہوتی ہے کہ جو چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں وہ عموماً باپ سے شکایت کرتی ہیں، چھوٹی بچیاں عموماً باپ سے شکایت کرتی ہیں. یہ جن کے گھروں میں چھوٹی بچیاں ہیں وہ میری بات کی تصدیق کریں، دن بھر کسی نے ستا دیا، کسی نے کوئی اذیت کر دی، کسی نے کچھ پریشان کر دیا، کسی نے مار دیا، کسی نے کوئی چیز چھین لی، تو بچی انتظار کرتی ہے کہ باپ آئیں گے تو شکایت ہوگی، بابا آئیں گے تو شکایت ہوگی، باپ آئیں گے تو شکایت ہوگی. دن بھر خاموش رہتی ہے، شام کا انتظار کرتی رہتی ہے کہ باپ آئیں گے تو شکایت ہوگی، بابا آئیں گے تو شکایت ہوگی. اور ادھر شام ہونے لگی، ادھر بچی کی نگاہیں دروازے کے اوپر کہ اب بابا آنے والے ہیں، بابا آنے والے ہیں، بابا آنے والے ہیں. اور ادھر باپ نے گھر کے اندر قدم رکھا، بچی چھوٹی سی دوڑ کر پیروں سے لپٹ جاتی ہے اور دن بھر کی شکایتیں باپ سے کرتی ہے کہ فلاں نے مجھے مارا تھا، فلاں نے مجھے تکلیف پہنچائی تھی، فلاں نے مجھے اذیت پہنچائی تھی، فلاں نے مجھے تماچا مار دیا تھا، اور آپ نے جو چیز مجھے دی تھی وہ فلاں بچے نے مجھ سے چھین لی. ساری شکایتیں باپ سے ہوتی ہیں. یہ ننھی بچیوں کی عادت ہے، یہ ننھی بچیوں کی عمومی فطرت ہے. اور کربلا کے میدان میں سکینہ کا سن کل 3 برس کا مل رہا ہے. ہم کو یہی انداز اس ننھی سی بچی کا بھی مل رہا ہے کہ جب تک آقا حسین زندہ بچی کی لبوں پر شکایتیں ہیں، بچی کی لبوں پر فریادیں ہیں، بابا بہت پیاس لگی ہے، اے بابا بہت پیاس لگی ہے، کہیں سے پانی مل جائے تو پلا دیجیے، بابا نانا کے روزے پر پہنچا دیجیے، بابا نجف پہنچا دیجیے. پر یہ شکایتیں کب تک؟ جب تک آقا حسین زندہ. اور ادھر بچی کے کانوں میں آواز آئی، اللہ قتل الحسین بکربلا، اللہ زبیر حسین بکربلا. تو اب بچی خاموش ہو گئی، اب بچی خاموش ہے کیونکہ بچیاں عموماً باپ سے شکایت کرتی ہیں، اسی لیے اب سکینہ کے تماچے پڑ رہے ہیں مگر سکینہ شکایت نہیں کر رہی ہے، تازیانے پڑ رہے ہیں مگر شکایت نہیں کر رہی ہیں. کانوں سے بندے اس طرح سے چھینے گئے کہ کان کی لمحے زخمی ہیں مگر سکینہ شکایت نہیں کر رہی ہے کیونکہ چھوٹی بچیاں باپ سے شکایت کرتی ہیں. تازیانے کھاتی ہوئی، تماچے کھاتی ہوئی یہ ننھی سی بچی دربار شام میں پہنچ جاتی ہے. جیسے یزید کی نگاہ پڑی سکینہ پر، شمر سے سوال کرتا ہے، اے شبر یہ کس کی بچی ہے، کون بچی ہے؟ شبر جواب دیتا ہے کہ حسین کی چہیتی بیٹی سکینہ، جب تک سینے پر سو نہ لیتی تھی حسین کو نیند نہ آتی تھی، حسین اسے بہت محبت کرتے تھے، بہت چاہتے تھے. اب یزید نے خطاب کیا جناب سکینہ سے، اے سکینہ کیا بات سچ ہے؟ کیا حسین تمہیں بہت چاہتے تھے؟ کیا حسین تم سے بہت محبت کرتے تھے؟ ننھی سی بچی نے جواب دیا، ہاں یزید بات بالکل صحیح ہے، میرا بابا مجھے بہت چاہتا تھا، مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، جب تک میں
سینے پر سو نہیں لیتی تھی، میرے بابا کو نیند نہیں آتی تھی۔ وہ ملون کہتا ہے سکینہ مجھے یقین نہیں آ رہا، اے سکینہ مجھے یقین نہیں آ رہا ہے، کوئی دلیل دو اس کے لیے، کوئی ثبوت پیش کرو اس کے لیے کہ حسین تم کو بہت چاہتے تھے۔ اے یزید کیا ثبوت چاہتا ہے، اے یزید کیا دلیل چاہتا ہے؟ یزید نے کہا میں اس وقت تک نہیں مانوں گا کہ حسین تمہیں بہت چاہتے تھے جب تک میرے طرف سے یہ حسین کا تطبہ رکھا ہوا سیف تمہاری گود میں نہ آ جائے، تمہاری آغوش میں نہ آ جائے، تب مجھے یقین ہوگا کہ ہاں حسین بہت چاہتے تھے، بہت محبت کرتے تھے۔ یہ سننا تھا سکینہ نے اپنا پھٹا ہوا دامن بلند کیا، اے بابا ہماری محبت کا امتحان لیا جا رہا ہے، اے بابا یزید ہماری محبت کا امتحان لے رہا ہے، آپ میری آغوش میں آ جائیے، آپ میری گود میں آ جائیے۔ تاریخ گواہ ہے ادھر سکینہ کا دامن بلند ہوا، ادھر تخت یزید سے سر امام حسین بلند ہوتا ہے، بچی کی آغوش میں آ جاتا ہے۔ ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ بچی اب باپ کا انتظار کرتی ہے کہ باپ آئیں گے تو شکایت ہوگی، باپ آئیں گے تو شکایت ہوگی، باپ کا انتظار رہتا ہے۔ پورے رات سکینہ نے تماچے کھائے مگر شکایت نہیں کی، تالیاں کھائے مگر شکایت نہیں کی، کانوں سے بندے چھینے گئے مگر شکایت نہیں کی، کیونکہ بچی اب باپ کا انتظار کرتی ہے کہ بابا آئے گا تو شکایت ہوگی، بابا آئے گا تو شکایت ہوگی۔ ارے جیسے ہی آغوش میں سر حسین آیا بچی نے منہ پر منہ رکھ دیا، اے بابا شیو نے پورے راستے تماچے مارے، اے بابا پورے راستے تالیاں کھا دیا، اے بابا آپ نے جو بندے پہنائے تھے وہ ظالموں نے اس طرح سے چھینے کہ کان کی لوے آج بھی زخمی۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر سید علی اختر صاحب مرحوم، قیصر جہاں بیگم صاحبہ مرحومہ، سید محمد عسکری صاحب مرحوم، عابدہ بیگم صاحبہ مرحومہ اور جملہ مومنین اور مومنات کی روحوں کو سر ثواب فرمائے۔